अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम उर्दू सॉन्ग ज़बान है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी। तो मेरे चैनल पे नए हर आने वाले उनको चाहिए कि चैनल को सब्सक्राइब करो, घंटी के बटन दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको वक्त पे पहुंचती रहे। तो बढ़ते हैं मज़ीद ग़ुलाम ये जो सबक है इसकी तशरीह की तरफ कि इसमें मुख्तलिफ़ जो मुश्किल अल्फाज होते हैं तो उनके इंशाल्लाह मानी भी बताता चला जाऊंगा और आप लोग ऐसा करें कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो बढ़ते हैं मज़ीद यानी सबक की तरफ, तशरीह की तरफ। सबक का नाम क्या है? ग़ुलाम है। और इस सबक के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? वो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग है और ये एक मज़ाह निगार हैं। तो ये यहाँ पे हमें आगे बढ़ना चाहिए। अच्छा बढ़ते हैं ये आगाज़ करते हैं सबक का। ग़ुलाम खुदा बेहतर जानता है, ये पहली लाइन है। खुदा बेहतर जानता है मतलब यानी अल्लाह ताला बेहतर जानता है। अल्लाह ताला यानी बेटर नोज़ कि मुझको किस गरज़ की तकमील, गरज़ मतलब मकसद, तकमील मुकम्मल करना, और किस ख़याल को पेश नज़र रख कर पैदा किया गया है। ये ग़ुलाम की ज़ुबानी ये एक बात है कि वो कह रहे हैं, कहानी बयान कर रहे हैं कि मुझको किस गरज़ की तकमील। एक अर्ज़ है, अगर इस ऐन के ऊपर अगर वो यानी नुक्ता ना हो तो उसे अर्ज़ कहते हैं। अर्ज़ के मानी है कुछ कहना यानी कहना, और गरज़ का मतलब यहाँ पे है मकसद, यानी मुझको किस गरज़ की तकमील, तकमील यानी मुकम्मल करना, और किस ख़याल को पेश नज़र यानी किस ख़याल को सामने रख कर, पेश नज़र के मानी है यानी सामने रख कर पैदा किया गया है। मतलब इसका ये है, इस लाइन में कहना ये चाहते हैं कि ग़ुलाम कहते हैं कि मुझे क्यों पैदा किया गया, ऐसा कौन सा मकसद था कि मुझे उस मकसद को मुकम्मल करने के लिए पैदा किया गया। अगर मैं आपको इस हवाले से अगर ये एक बात बता दूं कि कम अज़ कम कभी कभार कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि वो ये बात कहते हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे क्यों पैदा किया, अल्लाह ने मुझे क्यों तख्लीक किया। तो अल्लाह ताला अगर किसी इंसान को तख्लीक करता है, बनाता है, अगर अल्लाह ताला किसी इंसान को इस दुनिया में ले आता है तो वो इस दुनिया में यानी उसका कुछ ना कुछ मकसद ज़रूर होता है। लिहाजा इंसान को इस बात की तरफ तवज्जो ये इसलिए देनी चाहिए कि अल्लाह ताला हर इंसान को किसी न किसी मकसद के तहत अल्लाह ताला बनाता है और पैदा करता है। लेकिन हमें इस नुक्ते को समझना चाहिए, मतलब इसलिए समझना चाहिए कि एक इंसान को कभी ना उम्मीद नहीं होना चाहिए और उनको उम्मीद के सहारे ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। तो इसलिए कहते हैं कि मुझे किस ख्याल को पेश नज़र रख कर पैदा किया गया है। हर इंसान के अंदर क्वालिटीज़ होती हैं, खूबियाँ होती हैं, और अल्लाह ताला हर इंसान से बहुत काम लेता है। यानी हर इंसान यानी किसी यानी गरज़ के तहत अल्लाह ताला पैदा करता है। बहरहाल मुझे तो बज़ाहिर अपने यहाँ आने की कोई ख़ास वजह मालूम नहीं होती। यानी ये कहते हैं कि मुझे बज़ाहिर यानी खुली तौर पर यानी ज़ाहिर तौर पर और अपने यहाँ आने की कोई ख़ास वजह मालूम नहीं होती। यहाँ आने की मतलब यहाँ ये इस दुनिया में मैं यहाँ आया हुआ हूँ तो कोई इसकी कोई ख़ास वजह मालूम नहीं होती। वजह की जमा क्या है? वजूहात है। वजूहात है और सबब की जमा असबाब है। ये वजह और सबब ये दोनों क्या है? ये सिनोनिम है, मुतरादिफ है। मुतरादिफ वो अल्फाज जो एक जैसे मानी रखने वाले अल्फाज हों तो उसे मुतरादिफ कहते हैं। हाँ, अगर सरकार के चांटों के लिए किसी गुद्दी की, सरकार का मतलब यहाँ पे ये जो जिस घर में ये रह रहा है, चांटों का मतलब क्या है? ये तमांचे जिसको कहते हैं। गुद्दी का मतलब क्या है? गुद्दी असल में गर्दन का जो पिछला हिस्सा होता है उसे गुद्दी कहते हैं। बेगम साहिबा के तमांचों के लिए किसी कल्ले किसे कहते हैं? कल्ला का मतलब यहाँ पे क्या है? यानी कल्ला यानी किसे कहते हैं? कल्ले की मानी क्या है? कल्ले के मानी असल में ये गाल है या जबड़ा जिसको कहते हैं, गाल गल यानी अच्छा कल्ले की, साहिबजादे साहिब की टोकरों के लिए किसी पिंडली की, और साहिबजादी साहिब की चुटकियों के लिए चुटकियों के लिए किसी हाथ की ज़रूरत थी। चुटकी यानी किसी इंसान को जब वो छुटकी देता है या इसी तरह। बहरहाल तो वो मेरे लिए तो मेरे पैदा करने के लिए बहुत काफ़ी वजूह मौजूद थे। मतलब यानी मुझे जो पैदा किया गया है तो ज़ाहिरी बात है कि बहुत सारी वजूहात थी, इसलिए मुझे इस दुनिया में अल्लाह ताला ने इन्हें पैदा किया। और शायद इसी ख्याल से मेरी हड्डियाँ मजबूत, मेरा गोश्त सख्त और मेरी गुद्दी मजबूत बनाई गई है।
یعنی یہ ایک اس میں ایک مزاح والی بات ہے. یعنی شعر یہ کہتے ہیں، غلام کہتے ہیں کہ شاید مجھے اس خیال سے میری ہڈیاں، یعنی جو میری ہڈیاں ہے بونز مضبوط، مطلب یعنی اسٹرانگ مجھے اس لیے پیدا کیا گیا ہے، میرا گوشت سخت اس لیے بنایا گیا، اور میری گدی مضبوط بنائی گئی ہے، یعنی میرے جو گردن کا پچھلا حصہ ہے یہ اس لیے سخت بنایا گیا ہے، یا رفتہ رفتہ بن گئی ہے، مطلب یعنی یہ میں خود مضبوط ہو گیا ہوں. میں کہاں پیدا ہوں اور کب پیدا ہوا، یعنی یہ کہتے ہیں میں کہاں پیدا ہوا، میں کب پیدا ہوا، یہ آپ کو بتا رہے ہیں. اور اس کا داخلہ قضاء و قدر کے دفتر میں شاید مل سکے. قضاء و قدر یہ کس کی طرف اشارہ ہے، یعنی تقدیر الہی مراد ہے. قضاء و قدر کا مطلب یہاں پہ تقدیر الہی یا مراد تقدیر ہے کہ دفتر میں شاید مل سکے. دنیا میں ان واقعات کا پتہ چلنا یا پتہ چلانا ناممکن ہے. دنیا میں ان واقعات کا واقعہ کی جمع واقعات ہے، اور واقعہ کا مطلب یعنی ایک ایکسیڈنٹ بھی ہے، انسیڈنٹ بھی ہے. ان واقعات کا پتہ چلانا یا پتہ چلنا ناممکن ہے، یعنی اس دنیا میں ان واقعات کا پتہ چلانا یا چلنا ناممکن ہے. میرے ماں باپ کون تھے اس کا حیال بھی کسی کو معلوم نہیں، اور کیوں کر معلوم ہو سکتا ہے. یعنی میں اس کا حیال، میرے ماں باپ کون تھے، میرے والدین کون تھے، اس کا حال بھی مجھے معلوم نہیں، یعنی مجھے میرے علم میں نہیں ہے. معلوم کا مطلب یعنی مجھے نہیں معلوم، میرے علم میں یہ بات نہیں ہے. اور کیوں کر معلوم ہو سکتا ہے، کیوں کر کے معنی کیا ہے، کس طرح، کیسے معلوم ہو سکتا ہے، اور مجھے معلوم کیسے ہو سکتا ہے جب باوجود ان کا بیٹا ہونے کے مجھے خود معلوم نہیں ہو. جب میں ان کا بیٹا ہوں مجھے خود معلوم نہیں، مجھے خود جانکاری نہیں، پتہ نہیں، تو بھلا دوسروں کو کیا معلوم ہوگا، تو بھلا دوسرے لوگوں کو کیا معلوم ہوگا، یعنی ان کو کیا پتہ ہوگا. ہاں اتنا جانتا ہوں کہ جب میں چھوٹا سا تھا اس وقت ایک عورت مجھے گود میں لیے پھرتی تھی. انہیں کہتے ہیں کہ جب میں چھوٹا تھا تو مجھے اس وقت کے حوالے سے اتنا پتہ ہے کہ ایک عورت مجھے گود میں لیے پھرتی تھی. اس کے بعد وہ غائب ہو گئی، اور کسی نے مجھے سڑک کے کنارے ایک مکان میں لا بٹھایا. سڑک کے کنارے یعنی سڑک جو سائیڈ ہے، وہ جو ساحل جو طرف ہے یا سمت، ایک سڑک کے ایک سمت مجھے مکان میں لا بٹھایا. اس کے بعد ہمارے سرکار آئے. ہمارے سرکار یعنی جس گھر میں میں رہ رہا ہوں آج کل، یعنی جو گھر کے جو ایک مالک ہے، کچھ لکھا پڑھی ہوئی یعنی کچھ نہ کچھ یعنی ان کے ساتھ بات ہوئی، یا میں جہاں تھا تو وہاں ان کے ساتھ لکھا پڑھی ہوئی، مجھے گھر میں بٹھا کر لائے. اس کے بعد اب تک یہ گھر ہم سے چھوٹا اور نہ ہم اس گھر سے چھوٹے، مطلب یعنی ابھی تک میں اس گھر میں رہ رہا ہوں، یعنی ابھی تک میں اس گھر میں موجود ہوں. مطلب اس کا یہ ہے کہ میں اس گھر سے کسی اور طرف نہیں بھاگا یا کسی اور طرف میں نہیں گیا ہوں. نہ یہ گھر ہم سے چھوٹا، یعنی نہ میں اس گھر سے مجھے چھٹی ملی، اور نہ ہم اس گھر کو کبھی چھوڑ کے کہیں گئے چھوٹے. گھر میں آتے ہی مار میری لیے نئے کپڑے سلے اور نہلا دھولا کپڑے پہنا، مجھے خاصا اجلا آدمی بنا دیا. گھر میں آتے ہی یعنی جب میں گھر میں آیا جلدی، یعنی مار کا مطلب یعنی جلدی میرے لیے نئے کپڑے سلے یعنی کپڑے بنائے گئے، اور نہلایا دہلایا مجھے صاف کیا گیا، کپڑے پہنایا، وہ نئے کپڑے پہنا دیے گئے، مجھے خاصا اجلا آدمی بنا دیا. خاصا اجلا کا مطلب کیا ہے، اجلا کا مطلب یعنی صاف ہونا، یعنی مجھے صاف کیا گیا. یعنی یہ کیا ہوا، تو ظاہری بات ہے کہ جب یہ نیا آیا تھا تو اس وقت ان کی صفائی کی گئی تھی، تاکہ ان صفائی تو ویسی بھی یعنی صفائی ایمان کا حصہ بھی ہے، اور نصف ایمان بھی ہے. اچھا، تھوڑی دیر میں کیا ہوا، یعنی تھوڑی دیر میں دسترخوان بچھا، بیگم صاحبہ نے مجھے بھی دسترخوان پر بٹھایا. تھوڑی دیر بعد تھوڑے وقفے کے بعد دسترخوان بچھا، بیگم صاحبہ نے مجھے بھی دسترخوان پر بٹھایا. دست کے معنی خط بھی ہے، دسترخوان، یہ پہلا یعنی دسترخوان پر بٹھا لیا. بیگم صاحبہ نے مجھے بھی دسترخوان پر بٹھا لیا. یہ پہلا اور آخری دن تھا، یعنی یہ پہلا اور آخری دن تھا. اس کا مطلب کیا ہے، جس گھر میں مجھے دسترخوان پر کھانا نصیب ہوا، یعنی یہ میرا پہلا دن تھا کہ مجھے دسترخوان پر کھانا نصیب ہوا. کھانا مطلب یعنی جو کھانا تھا وہ کھانا نصیب ہوا، مطلب یعنی میں نے کھانا کھایا. کھانے بڑے مزے کے تھے، یعنی جو کھانے یہ پکائے گئے تھے یہ بڑے مزے کے تھے. اور ظاہری بات ہے کہ جب انسانوں کو زوروں کی بھوک لگی ہوئی ہو، اور کھانا جب سامنے رکھا گیا یا رکھا جاتا ہے تو ظاہری بات ہے کہ انسان اس میں حملہ آور ہوتا ہے. میں بھوکا بھی تھا، یعنی مجھے بھوک لگی ہوئی تھی. ایسا بیتاب یعنی بیتاب کا مطلب کیا ہے، یعنی میرے اندر طاقت نہیں تھی، میں بیتاب تھا، یا میں بیتاب ہو کر گرا کہ جب پیٹ تن کر نقارہ ہو گیا. اور میں نے مطلب یعنی میں اتنا بیتاب ہو گیا تھا، میں نے اتنا زیادہ کھایا
کہ جب پیٹ تن کر نقارہ ہو گیا، نقارہ مطلب یہ ڈول بن گیا، مطلب اس کا یہ ہے کہ جب میں نے زیادہ کھانا کھایا تو اس وقت کہیں جا کر کھانے سے ہاتھ اٹھایا۔ ہاتھ اٹھا جانا مطلب ہاتھ اٹھا دینا مطلب یعنی کھانا بس کرنا، یعنی جب میں نے بہت زیادہ کھانا کھایا اور میرا پیٹ جب تن کر نقارہ ہو گیا، ڈول بن گیا، مطلب یعنی میں نے بہت زیادہ کھانا کھایا تو اس وقت میں نے کیا میں نے کھانا یعنی اس کو مزید کھانا میں نے چھوڑ دیا، مطلب اس کا یہ ہے کہ تب میں نے یہ کہا کہ بس مجھے مزید کھانا نہیں چاہیے۔ بہرحال یہ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ مزید بھی انشاءاللہ تشریح اپلوڈ کرتا جاؤں گا، تب تک کے لیے دیجیے گا مجھے اجازت۔ لیکن میں اس چینل کے جتنے بھی فالوورز ہیں ان کو کرنا یہ چاہیے کہ چینل کے جو لنکس ہے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں تاکہ ان کو بھی فائدہ پہنچ چلا جائے جن کو علم نہیں ہے۔ بہرحال آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت دونوں کا جہانوں کی کامیابی عطا کرے اور اللہ تعالیٰ ہم سب انسانوں کی اس دنیا سے کامل ایمان کے ساتھ رخصت فرمائے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔